بلکہ میرا تے پیر کہندا علی کے جانے والوں کے دن کالے نہیں ہوتے علی کے جانے والوں کے دن کالے نہیں ہوتے جہاں نور ولایت ہو وہاں تانے نہیں ہوتے جہاں نور ولایت ہو وہاں تانے نہیں ہوتے علی زادو بدنایا تحفظ کر کے اس ماں کا جو رکھے اس ماں سے علی والے نہیں ہوتے جو رکھے بول اس ماں سے علی والے نہیں ہوتے علی کے جانے والے